بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتیں, برکتیں, بہت ساری خوشیاں اور بہاریں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. بس بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ سلیکشن, بیوٹیفل فریش فلاور ارینجمنٹ آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی, بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے. اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, انشاءاللہ بہت بہت انجوائے کریں گے. بہت ہی بیوٹیفل ان کی کلیکشن ہے, بیوٹیفل ان کی ڈیزائننگ, بہت ہی خوبصورت ان کی ارینجمنٹ. دیکھیے گا بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ ہے. دیکھیے بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں یہ فلاور. آپ اپنے گھر میں کہیں بھی آپ انہیں ارینج کریں, انشاءاللہ وہیں خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے جہاں بھی ان فلاور کو لگایا جاتا ہے, رکھا جاتا ہے. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ ہے, سمپل ارینجمنٹ ہے, کوئی نہیں مشکل والی ارینجمنٹ نہیں ہے. یہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے. بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہے. روز ہماری بھرپور کوشش ہوتی ہے ہم اپنے ویئرس کے لیے بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ لے کر آئیں تاکہ وہ انجوائے کریں, دیکھیں اور اپنے گھر کے لیے نئے نئے ان کے لیے آئیڈیاز لے کر آئیں, تاکہ ہمارے ویئرس اس کو اپنے گھر کے لیے بھی اسی طرح. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت لگتی ہے اس طرح ارینجمنٹ. یہ سینٹر پیس بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اس ویڈیو دیکھنے کا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے نیو سبسکرائبر کے لیے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت فریش فلاور ارینجمنٹ اور بہت ہی حسین ارینجمنٹ ہے. اللہ پاک کی بہت ہی حسین تخلیق ہے. یہ دیکھیے آپ کو کہیں بھی آپ انہیں ڈیکوریٹ کریں گے, انشاءاللہ وہیں خوبصورتی خود بخود نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. بہت ہی پیاری ارینجمنٹ ہے. اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے. بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن, بیوٹیفل ارینجمنٹ. خوش رہیں, خوش رکھیں, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. آپ اپنا, اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ